व्यूअर्स, मैं हूँ फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान की इकॉनमी है और डॉलर का रेट है कि रुकने का नाम नहीं ले रहा और इकॉनमी है कि संभलने का नाम नहीं ले रही और एक ऐसी इस लेवल पे पहुंच रही है जो मेरे ख्याल में अगर आपको याद होगा लास्ट वीक जब मैंने शो किया था इसके ऊपर लास्ट फ्राइडे को, तकरीबन 6 दिन पहले या 7 दिन पहले, उस वक्त डॉलर का रेट चल रहा था 228 रुपीस पे। इस वक्त डॉलर का रेट है 242 रुपीस पे। तकरीबन 14 से 15 रुपीस का जो जंप है वो मारा है और अभी इस वीक के तकरीबन एक वर्किंग डे जो है वो हमारे पास रहता है, यानी फ्राइडे एक अभी लास्ट वर्किंग डे रहता है। तो क्या हो सकता है और ये किस लेवल पे जा सकता है। इसके साथ इन्फ्लेशन भी बेकाबू है, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी अपनी जगह कायम और दायम है। यहाँ पर बातें ये सुनने को मिल रही है कि मियां नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि हम हुकूमत से अलहदा हो जाएं। क्यों वो हुकूमत में गए क्यों थे? अभी ज्यादा पुरानी बात नहीं है, ज्यादा से ज्यादा 3 से 4 महीने हुए। अब उनको लग रहा है कि नहीं जी, हमने ये फैसला शायद गलत किया या जो भी किया है वो, लेकिन मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे हैं कि नहीं जी, हालात बेहतर हो जाएंगे। गवर्नर स्टेट बैंक एक जगह पे एक बयान देते हैं, दूसरी जगह पे दूसरा बयान देते हैं और दोनों में कंट्रडिक्शन है। और साथ में ये भी कह रहे हैं कि आप इकोनॉमी के हवाले से गलत खबरें ना फैलाएं। ओके सर, ये वो खबर है। अब डॉलर का रेट मैं कोई अपनी तरफ से ये नहीं बता रहा, ये वो है जो इस वक्त मार्केट के अंदर चल रहा है। या अगर इन्फ्लेशन है तो वो जो ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक है अकॉर्डिंग टू देम 33% से ऊपर है। या अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो हमें सामने नजर आ रही है और मार्केट प्लेयर्स कह रहे हैं कि इसके ऊपर इन चीज़ों का भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। डिटेल में बात करते हैं कि इस वक्त हमारी एस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है, हुकूमत क्या सोच रही है, जुडिशरी के हवाले से क्या हो रहा है और इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं। तफसील से बात करेंगे और डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात इस वक्त हम कर रहे हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी और जिसे कहते हैं कि खराब होते हुए हालात की। एक तरफ बेतहाशा बारिशें हुई हैं, कई सालों से नहीं हो रही थी कुल के बारिशें। इस साल मानसून जम के बरस रहा है और जिसकी वजह से बलूचिस्तान और सिंध के हालात, पहले हमारा जो रूरल सिंध है या बलूचिस्तान पूरे की अगर हम बात करें तो पहले ही हालात वहां पे बहुत खराब थे। अब बची कुची कसर, पहले पानी नहीं था, अब बारिशें हो रही है तो पानी संभाला नहीं जा रहा। अफसोस के साथ ये सारी चीजें मिसमैनेजमेंट और हमारी गलत पॉलिसीज की वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। दूसरी तरफ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी अपनी जगह कायम और दायम है। कोई हुकूमत के लोग कहते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वो कह रहे हैं कि अदालत ने यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ज्यादती की है। मरियम नवाज साहिबा कहती है कि जुडिशल कू हुआ है और हम इस तरह के फैसलों को नहीं मानते। दूसरी तरफ हमारी इकोनॉमी है, इमरान खान साहब की तकारीर है। इमरान खान साहब कहते हैं कि सबसे बात करूंगा, मैं टीटीपी से भी बात करूंगा, मैं बीएलए से भी बात कर सकता हूं, मैं सिंधु देश के लोगों से भी बात कर सकता हूं। अगर बात नहीं करनी तो इन लोगों से नहीं करनी, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग एंड जमीयत उलमा इस्लाम यानी जेयूआई मौलाना फजल रहमान की पार्टी, इन चोर और डाकुओं से बात नहीं करूंगा या नहीं कर सकता। अच्छा, ये तो एक चीज है, इमरान खान साहब अपने आप को सबसे पारसा आदमी समझते हैं, ठीक है। लेकिन तोशाखाना की गड़ियां उठाकर, मैं उसको चुराना कहूंगा, चुरा कर इमरान खान साहब जो है वो कहते हैं कि जी मेरे जैसा आदमी तो आप लोगों को शायद मतलब चराग लेके नहीं मिलेगा। आप पूरी दुनिया में फिर लें, पाकिस्तान की नहीं बात हो रही, तो ऐसा महान आदमी, गाड़ियां हो, गड़ियां हो, जो भी गिफ्ट्स हो, उसको चोरी करना इमरान खान साहब का खासा रहा है। फॉरेन फंडिंग छुपा के रखी हुई है। फरागुगी के हवाले से जो लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे थे पंजाब में, उनको हटाया गया, लेकिन अब ना सुप्रीम कोर्ट इस पे कुछ कह रहा है और ना इमरान खान साहब की गैरत और इमरान खान साहब की जो अपने आप को बड़ा हॉनेस्ट आदमी कहते हैं, उसकी वो हॉनेस्टी कहीं से नजर नहीं आ रही कि ऐसा क्यों है। लेकिन दूसरे को चोर डाकू कहना इमरान खान साहब का खासा है। और एक बात बड़ी क्लियर है, और मैं ये बार बार ये बात पहले भी दोहराई है, आज भी दोहराता हूं, अगर इस मुल्क का सबसे बड़ा कोई, जिसे कहते हैं कि मैं कहता हूं कि दुश्मन है और तबाह कर रहा है, वो हिंदुस्तान या इजराइल नहीं है सर, वो इमरान खान साहब है।
اور وہ چاہتے ہیں کہ یار اسی طرح کے حالات رہیں اور ایسے حالات بنے کہ میری بادشاہت چلتی رہے، بے شک کچھ بھی ہوتا رہے، میری بادشاہت رہے اور ایز اے کنگڈم رہے، مجھے کوئی پوچھ گچھ نہ ہو۔ ہاں، جن کو سلام کرنا ہے ان کو سلام کرنا ہے، بیٹھنا ہے، لیٹنا ہے، وہ سارا کچھ کرنا ہے میں نے، بٹ باقی چیزیں میں اپنی ڈکٹورل پالیسیز کو آگے بڑھاؤں، لوگوں کو اسپیشلی میڈیا کے لوگوں کو یا باقی لوگوں کو ذلیل اور خوار کروں، اپنے اپوزیشن کے لوگوں کو میں ان کو مقابلہ تو ان کا کھل کے نہیں کر سکتا، لیکن میں ان کو ملیامیٹ کروں، میدان سے سائڈ پہ کر دوں۔ یہ اس وقت چیزیں چل رہی ہے، لیکن اس میں نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ نقصان ہو رہا ہے پاکستان اور پاکستانی عوام کا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے جیسے یہ ڈالر اوپر کی طرف جا رہا ہے اور ڈیلی بیسس پہ 4 5 6 روپے آن ڈیلی بیسس اس کی پرائس بڑھ رہی ہے، اس سے لوگوں کی زندگیاں انکلوڈنگ می وہ مشکل سے مشکل ترین ہو رہی ہے۔ پہلے بھی بہت مشکلات تھے، لیکن اب اس میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ لوگوں کو شاید یہ تھا کہ اب شاید یہ کھانے پینے کے اشیاء کو تھوڑا سا ریلیف ہمیں مل جائے گا، لیکن انفارچونیٹلی آج بھی بجلی کے ریٹ میں 10 روپے فی یونٹ کا اضافہ کیا گیا اسی حکومت نے، کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم نے آئی ایم ایف کو زبان دی ہوئی ہے۔ سر بالکل صحیح ہے، ہم تو کہتے ہیں کہ یار پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ آپ ایک کام کریں، آسان کام ہے، آئی ایم ایف والوں کو آ کے کہیں کہ یار یہ مطلب ملک چلا لیں، کیا اب روز روز کا یہ ناٹک جو ہے یہ چلتا رہے گا اور لوگ جو ہے وہ ذلیل اور خوار ہوتے رہیں گے؟ یا دوسرا آپشن عمران خان صاحب نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ ایٹم بم گرا دیں، وہ گرا دیں، بات ختم ہو جائے گی، بجائے اس کے کہ یہ روز فلڈ آ گیا، الیکٹریسٹی نہیں ہے، انفلیشن ہے، سیکیورٹی کے مسائل ہیں، فلاں ہیں، چور ڈاکو فلاں فلاں فلاں، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو بجائے اس کے کہ آپ لوگ اس کو صحیح کرنے کی مطلب وہ تو صاف پتہ چل گیا ہے کہ وہ نہیں کوئی کرتا، ول ہی نہیں ہے کسی کے پاس، کوئی کسی کو دیکھتا ہے اور اس کے سامنے جا کے سربسجود ہوتا ہے اور کوئی کس کے سامنے ہوتا ہے۔ یہ تو بات ختم ہو گئی ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ایسا ہے تو ویسا ہے تو فلاں ہے ڈمکا ہے، ایسا کچھ نہیں۔ سب یہ دیکھتے ہیں کہ یار جو ہمارے لارڈز ہیں وہ کس چیز سے خوش ہوں گے، وہ بے شک لیٹنے سے ہو، بیٹھنے سے ہو، ایک ٹانگ پہ کڑے ہونے سے، وہ ساری چیزیں چل رہی ہیں اور اس کا نقصان جو ہے ہم عام عوام کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اور روز جو ہمارے اوپر آپ بم گراتے ہو، کبھی الیکٹریسٹی مہنگی کر کے، کبھی پیٹرول مہنگا کر کے، کبھی جو ہے گیس مہنگی کر کے، کبھی کوئی نئے ٹیکسز لگا کر، اس سے آسان ترین حل اس کا یہی ہے کہ یہ ایٹم بم مطلب کس کے اوپر چلائیں گے یار؟ مطلب وہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ نے چلایا تھا، لیکن اس کے بعد کسی کو یہ ضرورت نہیں ہوئی کہ یار ایٹم بم چلا لیں۔ تو اب یہی ہے کہ مطلب بجائے اس کے کہ کسی اور کے لیے آپ لوگوں نے رکھا ہوا ہے، میں کہتا ہوں یہ کر لیں، کام ہی تمام ہو جائے گا کہ مطلب یہ سارے لوگ ہم جو جس میں میں بھی شامل ہوں، اس ملک میں رہتا ہوں، تو ختم ہو جائیں گے یار۔ آپ لوگوں کا پھر ہم نہ یہ سوال کریں گے کہ یار یہ مہنگا ہو گیا، یہ فلانٹی چیز ہو گئی، یہ ڈمکا چیز ہو گئی، نہ عمران خان صاحب کو مسئلہ ہوگا، نہ میاں شہباز شریف نواز شریف صاحب کو مسئلہ ہوگا، نہ آصف علی زرداری اور بلاول صاحب کو مسئلہ ہوگا، نہ مولانا فضل الرحمان اور نہ اسفندیار ولی خان اور محمود خان اچکزئی صاحب کو مسئلہ ہوگا۔ آرام سکون پھر آپ لوگ کہہ لیں آپس میں، ایک جو ہے وہ مطلب جسے کہتے ہیں ایک کو پرائم منسٹر بنا لیں، باقی 4 سی ایم گلگت بلتستان اور اس کو ملا کر یہ مطلب 6 7 جگہ بن جاتی ہے، تو اپنی کیبنٹ شیبنٹ یا آپ کے جو لوگ ہیں یہ اس میں مطلب اچھے فٹ آ جائیں گے۔ باقی جو ہمارے کچھ بیوروکریسی کہہ رہا ہوں، بیوروکریسی کے لوگ بھی، لیکن جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں جن کو بڑا شوق ہوتا ہے سیاست میں گھسنے کا، ان کو بھی کسی جگہ کا یار مطلب ہیڈ شیڈ بنا دو یار، ادھر بیٹھ جاؤ، ویسے ہی کم لوگ ہوں گے، زیادہ سے زیادہ 1000 2000 لوگ ہوں گے، تو آرام سکون سے چل مارا کریں، بجائے اس کے کہ یار یہ ساری چیزیں چلتی رہیں۔ کبھی ہم کہتے ہیں جی ڈالر تو بے قابو ہو گیا، اور اس کی چیخیں ہماری نکل رہی ہوتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کے پاس تو انکم ہی ڈالرز میں ہے، ان کو تو فرق نہیں پڑ رہا، بلیو می ان کو کوئی بھی فرق نہیں پڑتا۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ان لوگوں کو فرق پڑتا ہے، یہ بے وقوفوں کی جنت میں رہتے ہیں، اسی لیے کہ ان کی پراپرٹیز بھائی امریکہ میں ہے، لندن میں ہے، یو اے ای میں ہے، پتہ نہیں کہاں کہاں پر ہے، ان کا سسٹم چل رہا ہے اور بہت اچھے سے چل رہا ہے۔ اچھا جہاز ان کو جی مل جاتے ہیں، جی بحریہ ٹاؤن کے جو لینڈ گریبر ہیں ملک ریاض صاحب سے جہاز کھڑے کیے ہوئے ہیں، پنڈی میں بھی، لاہور میں بھی اور کراچی میں بھی، جہاں چاہیے ہوتا ہے جی چلو جی جاؤ، کدھر جانا ہے جی،
اچھا جی اسلام آباد ایمرجنسی میں ذرا جانا ہے جی، گڈی چاہیے، اور جس طرح ہوتا ہے نا، اجی جہاز کھڑا ہے جی، زبردست قسم کے بزنس جیٹس کھڑے کیے ہوئے، وہ جاتے ہیں. اچھا جی اب پرویز الہی صاحب اس میں ٹریول کرتے ہیں، آصف علی زرداری صاحب اس میں ٹریول کرتے ہیں، ہمارے تقریباً موسٹلی پولیٹیشینس اس میں ٹریول کرتے ہیں. اب وہ جی ملک ریاض صاحب کہتے ہیں جی اس نے فلاں کو مار دیا تو فلاں کی زمین پہ قبضہ کر لیا، سو وٹ؟ اگر ان کا جہاز میں یوز کر رہا ہوں تو میں اس کے خلاف بات کر سکتا ہوں؟ نو اینڈ نیور، ایسا پاسبل نہیں. یا ان کے اگر سیلری پہ میں چلتا ہوں تو میں ان کے خلاف بات کروں گا؟ کبھی نہیں. اسی لیے یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ بے شک ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہوتا ہے، ہونے دیں، لیکن ان کا دندہ چل رہا ہوتا ہے، ان کا کام بہترین چل رہا ہے، اور جتنے برے حالات ہوتے ہیں اتنے ان کے جو ہے وہ جو سٹیکس ہیں وہ اوپر کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. اب اگر ڈالر 242 پہ پہنچ گیا اور 250 ابھی کر جائے گا، 300 بھی کر جائے، اور چانسز بھی یہی ہے کہ بہت جلد یہ 300 یہ ٹرپل سینچری کرنے والا ہے. میں نے آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک بات کی تھی، روہت شرما صاحب جو انڈین بیٹسمین ہے، 264 آئی ایس سکور ہے ان کا ون ڈے میں نے کہا تھا کہ یہ ہمارا ڈالر جو ہے ان کا ایک ریکارڈ تو جب 200 کیا تھا وہ برابر کر دیا، لیکن اب لگتا ہے کہ ان کا ریکارڈ توڑ کے یہ ٹرپل سینچری کی طرف جائے گا، جو ابھی تک کسی کرکٹر نے نہیں بنائی، لیکن پاکستانی روپے جو ڈالر کے مقابلے میں ہے وہ یہ ریکارڈ بنانے والا ہے، اور بہت جلد بنانے والا ہے. اچھا آئی ایم ایف کہتے ہیں جی آپ اپنے آپ کو صحیح کریں. سر ان کو کیا ہے، وہ آپ سے پیسے لے لیں گے، اور آپ نے بھی حالانکہ دیے بھی نہیں ہیں. ہمارے 3 مہینے ہو گئے ہماری ناک سے لکیریں کھنچوا رہے ہیں، اور کہتے ہیں اور ابھی اور کھنچوانی ہے، کوئی مطلب 2000-3000 لائنز جو ہے نا ہماری ناک سے وہ کھنچوا چکے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں یار یہ کچھ کوئی ٹیڑھی ہے، کوئی کہتا ہے یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے، تو وہ مزید کہتے ہیں کہ مزید لائنیں آپ ناک سے کھینچو، تو ہم کھینچ رہے ہیں ابھی، کیونکہ آج جو بجلی کا میں بتا رہا ہوں کہ وہ مزید مہنگی کر دی گئی ہے. اچھا پھر دوسری طرف یہ کہا جاتا ہے جی سری لنکا والی سچویشن نہیں ہے. بہت اچھی بات ہے، سری لنکا والی سچویشن نہیں ہے، لیکن مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ سری لنکا سے بدتر والی سچویشن انفارچونیٹلی. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ تو ایک پاپولیشن بھی اتنی ان کی نہیں ہے، میں پہلے کہہ رہا ہوں، اور ان کے کسی کے ساتھ ایسے کوئی مطلب حالات بھی نہیں ہے نا، ان کے پاس نیوکلیئر بام ہے کہ یار کوئی مطلب خطرہ بھی نہیں ہے ان کو ان چیزوں کا. ٹھیک ہے ابھی مطلب حالات آہستہ آہستہ سے ان کے قابو میں آ جائیں گے، دوبارہ سے وہ اپنا بزنس جو ہے وہ رن کرنا شروع کر دیں گے. ہمارا تو بھائی ہمیں تو میزائلز کی بھی فکر ہے، ہمیں تو ایٹم بم کی بھی فکر ہے، ہمیں اور بھی بہت ساری چیزوں کی فکر ہے کہ یار اتنی بڑی فوج ہے ہمارے پاس، اور اس کے باوجود ہمارے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، تو پھر اس کا کیا ہوگا؟ دوسری چیز، جو لوگ پیسہ رکھتے ہیں، مطلب میں عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں، خاص جو ہے خاص کا تو میں نے کہا نا ان کا تو پاکستانی روپے میں وہ تو ڈیل ہی نہیں کرتے. ان کو تو اگر کسی نے دینا ہے کہتے ہیں یہ اتنے $1000 اتنے লাখ ڈالر اتنے ملین ڈالرز ہم لیں گے یہ کام کرنے کے لیے. عام پاکستانی کی بات کر رہا ہوں، جن کے پاس تھوڑے بہت ہیں، بیچارہ کسی نے گھر بیچا ہے یا کوئی زمین بیچی ہے یا کچھ اور ایسی کوئی چیز ہے، ان کے پیسے ان کے اکاؤنٹس میں اگر پڑے ہوئے یا ان کے گھر میں پڑے ہوئے، اگر وہ 10 لاکھ تھے تو اس وقت ان کا اس کی جو ویلیو ہے دیٹ از 7 لاکھ پاکستانی روپیز. وہ 3 لاکھ کہاں گئے؟ ویسے بھی ڈاکے پڑ رہے ہیں، مطلب گاڑیاں لوگوں سمیت اڑائی جا رہی ہیں، لیکن وہ تو ہو رہا ہے، وہ ڈاکے تو دھڑلے سے جا رہی ہے جی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. کسی کو سنیچ کرنا ہے، کسی کی گاڑی اڑانی ہے، کسی کو کچھ کرنا ہے، نو ٹینشن، وہ تو چل رہا ہے، سکون مارو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ والے ڈاکے بھی لوگوں کے جیبوں پہ پڑ رہے ہیں. ساتھ میں افغانستان کے نمبر سے کہا جا رہا ہے کہ جی لوگ جو ہیں وہ کالز کرتے ہیں اور وہ رنسم لے رہے ہیں. اور ہمارے جو لاسٹ جو اسپیکر تھے اسد قیصر صاحب، ثوابی سے تعلق ہے، انہوں نے بھی ان لوگوں کو رنسم دیا ہے، آن ریکارڈ یہ بات آئی ہے کہ ایسا انہوں نے کتنے کروڑ دیا ہے یہ الگ بات ہے، لیکن پیسہ دیا ہے. اب آپ یہ سوچ لیں کہ ساتھ میں یہ چیزیں چل رہی ہیں، اگر کسی کا چھوٹا موٹا کام دھندا ہے وہ بیچارہ وہ کرے، یا پھر ان لوگوں کے منہ بھریں، یا پھر جو پالیسیز روز بنائی اور توڑی جاتی ہیں اس کا سامنا کریں، یا اپنا کام چلائیں. ناممکن ہوتا جا رہا ہے، لیکن اگر میں نے کہا اگر فکر نہیں ہے تو ان لوگوں کو نہیں ہے، ان کو اپنے کرسیوں کی بڑی فکر ہے کہ یار وہ محفوظ رہیں
शहबाज शरीफ साहब कहते हैं मेरा बेटा हमजा शहबाज पंजाब का सीएम रहे। चौधरी बरादरान परवेज इलाही साहब कहते हैं नहीं जी मैं सीएम पंजाब बन जाऊं, जो बन गए। बाकी कहते हैं जी हमारी ये सिंध वाली हुकूमत बच्चा है, बाकी जो हो रहा है होने दो, नो टेंशन। खैबर पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है होने दो, कोई टेंशन नहीं, बट कायम और दायम रहे तो ये अच्छा। कोई कहता है जी इमरान खान साहब बड़ा वावेला कर रहे थे जी अमेरिका की साजिश है। अच्छा, पंजाब में हुकूमत है, किसी की साजिश नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, उसके खिलाफ कोई साजिश नहीं है। अच्छा, यहाँ पे इमरान खान साहब बड़े जिसे कहते हैं बड़े तीर मार रहे थे, तीसमार खान साहब, तो इस वजह से उनकी हुकूमत जो है उड़ाई गई। हुकूमत गई, हुकूमत के बाद जो दूसरे आए वो उनकी भी चीखें निकली। वजह इसके कि हमारी बड़ी एक्सपेक्टेशंस थी इन लोगों से कि यार ये करेंगे, इनसे तो जो बचा कुछ था वो भी कंट्रोल नहीं हो रहा। डॉलर वो 189 पे छोड़ के गए थे, इस वक्त 242 है। ऑलमोस्ट 60 रुपीज का इजाफा ऑलरेडी हो चुका है, मोर देन 60 रुपीज 3 मंथ्स में। इसके साथ साथ बाकी चीजों की प्राइसेस अब क्या करेंगे, और साथ में ये मतलब रोना भी हो रहा है कि जी आर्मी चीफ की जो है सिलेक्शन होनी है, नया आर्मी चीफ अपॉइंट करना। अफसोस के साथ ऐसा लगता है कि इस दुनिया के जो गालिबन 200 कंट्रीज हैं, वाहिद पाकिस्तान है जिसकी आर्मी है, जिनके आर्मी चीफ होते हैं, या वो मुल्क जो है वो एटम बम रखता है। बिलीव मी, ऐसा लग रहा है मुझे। बाकी न किसी के पास आर्मी है, ना किसी के पास बंदूक है, ना मिसाइल है, ना बम है, ना एटम बम है, ना जहाज है, ना कुछ और, ऐसा लग रहा मुझे। अब भाई नवंबर में है, फॉर गॉड सेक यार, मतलब लीव दिस इशू की यार क्या हो रहा है कि यार आर्मी चीफ ने आना है, एक दफा एक्सटेंशन ले चुके हैं, 2 दफा ले चुके, तीसरी दफा लेंगे कि नहीं लेंगे यार। मतलब तमाशा बनाया हुआ यार आप लोगों ने, बिल्कुल जिसको कहते हैं। ओ भाई अगर देना है तो अनाउंस कर दे कि यार ये वाला जो है अगला आर्मी चीफ होगा, सिंपल इज दैट। मतलब उधर से भी आपकी, अब मैं क्या कहूँ, आपकी पड़ती है कि मतलब आप अनाउंस कर लें कि यार ये हमारा आर्मी चीफ होगा अगला। प्राइम मिनिस्टर साहब कहते, वो भी नहीं कहते। साथ में फिर वहां पे भी एक अजीब किस्म की समझ नहीं आ रही कि वो लोग क्या करना चाहते हैं। आई एम रियली सॉरी फॉर दैट, कि वो लोग करना क्या चाहते हैं कि यार मतलब खत्म करो ये तमाशे। पाकिस्तान का तमाशा जो बना है वो इन तमाशों की वजह से बना है और इसकी कोई वजह नहीं है। दुनिया में बहुत छोटे से ममालिक, बहुत मुश्किल हालात से गुजरने वाले ममालिक, उनके हालात बेहतर हो गए, हमारे बदतर हो रहे हैं और मजीद नीचे की तरफ हम जा रहे हैं। उसके पीछे क्या है? सिर्फ और सिर्फ हमारे ये वाले तमाशे। हम कभी इधर जानते हैं, कभी उधर जानते हैं, कभी हमें अफगानिस्तान की फिक्र लगी होती है, कभी हमें कश्मीर की फिक्र लगी होती है, कभी हमें फलस्तीन की फिक्र लगी होती है, कभी हमने हिंदुस्तान के दांत इकट्ठे करने होते हैं, कभी हमने कुछ और करना होता है, कभी हमने सऊदी अरेबिया को खुश करना है, कभी हमने वाशिंगटन को, कभी बीजिंग को, कभी कतर दोहा को, कभी किसी और को। लेकिन अगर नहीं करना तो अपने अवाम के लिए कुछ नहीं करना, उनको इसी तरीके से उनकी कुत्तोवाली करनी, जो हम लोग कर रहे हैं और करते रहें। लेकिन एंड कहीं नहीं हो रहा, और ना किसी को अब तक कोई फिक्र है कि यार ऐसा कुछ कोई तो दवाई होगी इस मरज की। ना, कोई दवाई नहीं है, ये लाइलाज मरज है। बस सिर्फ और सिर्फ ये कि यार इनको ये फिक्र लगी होती है कि यार हमने कैसा सरवाइव करना है। आपका सर्वाइवल सर हो जाएगा, लेकिन अगर नहीं होगा तो इस अवाम का नहीं है और इस मुल्क का नहीं है। खैर एनीवे, बातें बहुत हो गई, भाषण बहुत लंबा हो गया। मिलते हैं किसी और न्यूज अपडेट में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।